أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين خير المبشرين والمنذرين أفضل المخلوقين في عالم التكوين أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين، بسم الله الرحمن الرحيم: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. ارباب مجلس، بارابنکی میرا وطن ہے اور یہاں رہنے والے میرے ہم وطن ہیں، تو اب تک آپ نے جیسی چاہی ویسی سلوات بھیج دی، مگر اب یہ سوچ کر سلوات بھیجیے کہ آپ کے شہر کا ذاکر آپ کے ساتھ ہے. بطور عنوان جس آئے کریمہ کی تلاوت کا شرف میں نے حاصل کیا ہے، اتنی مشہور و معروف آیت ہے کہ بظاہر اس کا ترجمہ بیان کرنے کی بھی ضرورت نہیں، مگر اپنے کو شامل ثواب کرنے کے لیے ترجمہ آپ کے حوالے کر رہا ہوں. لیکن عام طور سے جو ترجمہ اس کا بیان کیا جاتا ہے اس سے تھوڑا سا فرق، اور وہ فرق جو میں کر رہا ہوں تقریر کے تھوڑی ہی دیر کے بعد آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا کہ یہ فرق میں نے کیوں کیا. عام طور سے پر جو ترجمہ ہوتا ہے اس کا وہ یہ ہے کہ اے اہل بیت، اللہ کا ارادہ یہ ہے کہ تم سے ہر قسم کی نجاست کو دور رکھے اور تمہیں ایسا پاک و پاکیزہ رکھے جو پاکیزگی کا حق ہے. یہ ترجمہ وہ ہے جو عام طور سے بیان کیا جاتا ہے. میں نے اس میں تھوڑا سا فرق کیا ہے، اے اہل بیت نہیں بلکہ اے اس گھر والوں. اللہ کا ارادہ یہ ہے کہ آپ کو ہر قسم کی نجاست سے دور رکھے اور ایسا پاک و پاکیزہ رکھے جو پاکیزگی کا حق ہے. یہ میں نے تھوڑا سا جو فرق کیا کیوں کیا وہ بھی میں بتا دیتا ہوں آپ کو. اگر آیت میں لفظ اہل بیت ہوتا تو ترجمہ میں بھی کہا جا سکتا تھا اے اہل بیت، مگر آیت میں لفظ اہل بیت نہیں اہل البیت ہے. اہل اور بیت کے بیچ میں ایک الف اور لام کا اضافہ ہے. عربی زبان کے اعتبار سے یہ الف اور لام جہاں کہیں بھی استعمال ہوتا ہے کسی چیز کی طرف اشارہ کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے. اہل مانے والے، بیت مانے گھر یعنی گھر والے، اور یہ جو الف لام آ گیا نا تو اب اشارہ ہو گیا اے اس گھر والوں. اور اب اس گھر والوں کا جو ترجمہ ہے اس کا فائدہ آگے آپ کو ملے گا. ایک صلوات بھیجیے. دیکھیے بزرگ مجھ سے بہتر جانتے ہیں، میں کبھی مجلس اپنے بزرگوں کے لیے میں پڑھتا ہی نہیں، اس لیے کہ بزرگوں ہی سے سیکھ کر میں ذاکر بنا ہوں. میں تو اپنے چھوٹوں کے لیے اور اپنے بچوں کے لیے پڑھتا ہوں. یہ آیت کب نازل ہوئی، کہاں نازل ہوئی، کن حالات میں نازل ہوئی، کن لوگوں کے لیے نازل ہوئی،
बच्चे इस बात को जान ले, इसलिए आयत का बैकग्राउंड आपके सामने पेश कर रहा हूं। देखिए पूरी रवायत है ये, और इस रवायत को नकल करने वाले रावी कई हैं, लेकिन उन कई रावियों में एक राविया मेरी शहजादी फातिमा खुद है। तो जब एक राविया खुद मेरी शहजादी है, जिसे अपने नहीं पूरी उम्मते मुस्लिमा सिद्दीका मानती है, तो शहजादी की रवायत के बाद मैं किसी दूसरे रावी का नाम लेना भी जायज नहीं समझता। तो शहजादी कौनैन खुद रावी हैं। एक रोज मेरे बाबा मेरे घर में आए, और आने के बाद उन्होंने कहा, बेटी मुझे कुछ जोर महसूस हो रहा है, मुझे अपनी यमनी चादर लाकर ओढ़ा दो। आ जाइए भाई इधर। अरे भाई ये बाराबंकी की जानी मानी शख्सियत है, इनके लिए अगर इतनी ढीली सलवात है। देखो मैंने पहले ही कहा कि मैं आपके शहर का जाकिर हूं, आप जैसी सलवात भेजिएगा हम जितना याद करके आए उतना पढ़े बगैर उतरेंगे। तो शहजादी बयान करते हैं कि एक रोज बाबा मेरे घर आए, और आने के बाद उन्होंने कहा, बेटी मुझे कुछ जोर महसूस हो रहा है, मुझे अपनी यमनी चादर लाकर ओढ़ा दो। शहजादी कहती, मैंने चादर ओढ़ा दी अपने बाबा को, लेकिन अब जब चादर ओढ़ाने के बाद मैंने अपने बाबा के चेहरे की तरफ देखा, तो मेरे बाबा का चेहरा चौधरी के चांद की तरह चमक रहा था। चौधरी के चांद का मतलब समझे, यानी इतना रोशन था कि जिसके बाद अब उसमें इजाफे की गुंजाइश नहीं। देखिए जरूरी नहीं है कि कोई बात कोई कहे तो उसे पूरी दुनिया मान ले, कुछ लोग मान भी लेते हैं, कुछ इख्तलाफ भी करते हैं। शहजादी के इस बयान पर भी कुछ लोगों को इतना हुआ कि नबी करीम का चेहरा तो वैसे ही इतना रोशन था, उनकी बीवियां रात के अंधेरे में अगर सुई गिर जाती थी तो नबी के चेहरे की रोशनी में उसे ढूंढ लिया करती थी। तो कहा जब इतना चेहरा पहले ही से रोशन था, तब ये चौधरी के चांद का मतलब क्या हुआ? ये एतराज या ये बात तारीफ से लाइल्मी का नतीजा है। अब आप अगर तवज्जो देंगे तो इंशाल्लाह लुत्फ आएगा। जनाब याकूब यूसुफ के फिराक में इतना रोए कि उनकी आंखों का नूर रुसत हो गया, अंधे हो गए थे आखिर में। किसी ने जाके जनाब यूसुफ को खबर दे दी कि आपके बाबा आपके गम में रोते रोते अंधे हो गए। तो जनाब यूसुफ ने अपना एक कुर्ता दिया, कहा इसे ले जाओ, ले जाके मेरे बाबा के चेहरे पर डाल देना, उनके आंखों की रोशनी वापस आ जाएगी। देखे से यूसुफ ने कहा ही नहीं, हुआ भी वैसा ही। कुर्ता लाने वाले ने जब याकूब के चेहरे पर वो कुर्ता डाला तो जिन आंखों की रोशनी जा चुकी थी वो रोशनी वापस आ गई। अब मैं जुमला कहूं आपसे, एक यूसुफ का कुर्ता अगर याकूब की आंखों को रोशन कर सकता है, तो वो फातिमा जो 11 फखरे यूसुफ बेटों की मां है, अगर उसकी चादर से नबी का चेहरा चौधरी की रात के तरह चमकता है, तो ना हैरत की बात है ना ताज्जुब की बात है। चादर ओढ़ा दी। अब इसके बाद शहजादी फरमाती कि अभी थोड़ी ही देर गुजरी थी कि मेरा बड़ा बेटा हसन आ गया। तहजीब इस्लामी के मुताबिक बेटे ने घर में दाखिल होते ही पहले मां को सलाम किया, और सलाम के बाद शहजादे ने फरमाया, मां तेरे गरामी में यहां पर अपने नाना की खुशबू महसूस कर रहा हूं। शहजादी ने चादर की तरफ इशारा किया, वो चादर के नीचे आपके नाना आराम फरमा रहे हैं। शहजादा चादर का करीब आया, नाना को सलाम किया, चादर में दाखिल होने की इजाजत मांगी, नाना ने इजाजत दी, शहजादा दाखिले की सा हो गई। अब इसके बाद शहजादी फरमाती, मेरा छोटा बेटा आया, और बिल्कुल वही अंदाज जो बड़े भाई का था,
دنیا حیرت نہ کرے کہ بالکل وہی انداز کیوں ہے، اس لیے کہ نبی فرما چکا ہے کلنا محمد، ہمارے گھر کے سب محمد ہیں، جو ظاہر سی بات سب کا انداز بھی ایک ہی ہے۔ اس چھوٹے شہزادے نے بھی تہذیب کے مطابق، اسلام کے حکم کے مطابق گھر میں قدم رکھتے پہلے ماں کو سلام کیا، اور سلام کرنے کے بعد وہی جملے جو بڑے بھائی کے تھے، مادر گرامی میں یہاں اپنے نانا کی خوشبو محسوس کر رہا ہوں۔ شہزادی نے اشارہ کر کے چادر کی طرف، انہیں بھی بتا دیا کہ ہاں وہ چادر کے نیچے آپ کے نانا بھی ہیں اور آپ کے بھائی بھی ہیں۔ اب اس کے بعد شہزادی فرماتی ہیں، میرا چھوٹا بیٹا چادر کے قریب آیا، نانا کو سلام کیا، داخل ہونے کی اجازت مانگی، رسول نے اجازت دے دی، یہ شہزادہ بھی داخل کسا ہو گیا۔ اب شہزادی کہتی پھر تھوڑی دیر گزری، اب ان دونوں بچوں کے باپ ابو الحسن یعنی مولا علی تشریف لائے، اور بالکل وہی انداز جو بیٹوں کا تھا۔ ابھی تک بچے تھے تو بچوں سے جو ماں کا رشتہ تھا اسے حسین لفظے استعمال ہوئی، اب یہاں رشتہ بدلا تو رشتے کے اعتبار سے لفظیں بدلی ہیں، مفہوم نہیں بدلا ہے۔ علی نے بھی وہی طریقہ اختیار کیا، اے بنت رسول آپ پر سلام، میں یہاں پر اپنے چچیرے بھائی کو خود بھی محسوس کر رہا ہوں۔ شہزادی نے چادر کی طرف اشارہ کر کے کہا، ہاں وہ چادر کے نیچے آپ کے بھائی بھی ہیں اور آپ کے دونوں فرزند بھی ہیں۔ مولا علی چادر کے قریب آئے، رسول کو سلام کیا، چادر میں داخل ہونے کی اجازت مانگی، اور جب اجازت مل گئی تو مولا علی بھی چادر میں داخل ہو گئے۔ اب شہزادی فرماتے کہ میں خود چادر کے قریب آئی، میں نے اپنے بابا کو سلام کیا، داخلے کی اجازت مانگی، اور جب بابا نے اجازت دے دی تو میں بھی چادر میں داخل ہو گئی۔ یہاں تک میرا خطاب تھا اپنے بچوں سے، اب میرا خطاب ہے اپنے بزرگوں سے، اور بہت توجہ چاہتا ہوں۔ امام حسن علیہ السلام آئے، کہا میں یہاں تک نانا کی خوشبو پا رہا ہوں۔ امام حسین علیہ السلام آئے، کہا یا میں نانا کی خوشبو پا رہا ہوں۔ مولا علی تشریف لائے، کہا یا میں پھر چچیرے بھائی کی خوشبو پا رہا ہوں۔ یعنی جو آ رہا ہے وہ ایک ہی بات کہہ رہا ہے کہ میں یہاں پر رسول کی خوشبو پا رہا ہوں۔ اس کا مطلب جس میں رسول میں کوئی خوشبو تھی جو ان کے موجود ہونے کا پتا دیتی تھی، آپ توجہ دے رہے کہ نہیں؟ یقیناً جس میں رسول نے کوئی خوشبو جو اس بات کا پتا دیتی تھی کہ یہاں پر رسول اللہ ہیں، تو پھر میں شب ہجرت کفار قریش سے کہتا ہوں، گھر گھیرے جو ہو محسوس کرو وہ خوشبو ہے یا نہیں جو جس میں نبی سے آتی ہے۔ مگر کفار کا پوری رات گھر گھیرے رہنا اور یہ نہ سمجھ پانا کہ بستر پر کون ہے، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ جو خوشبو جس میں نبی میں تھی وہی جس میں علی میں بھی تھی۔ سلام بھیجے محمد والے اللہ۔ اچھا دیکھیے، آپ بھی رسول اللہ سے بے پناہ محبت کرتے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کوئی مسلمان شاید ہی ایسا ہو جو رسول کو مانتا ہو اور آل رسول کو نہ مانتا ہو، سب مانتے ہیں۔ اس لیے کہ مسلمان ہو ہی نہیں سکتا رسول کی اولاد کو مانے بغیر، تو اب یہ بات کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے کہ ہمارا آپ تو مانتے ہی، خود اللہ انہیں کتنا مانتا تھا، خود اللہ ان سے کتنی محبت کرتا تھا۔ اب یہ میں آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں۔ زید بابا سے بولے صلوات بھیجیے محمد اللہ چادر میں جمع ہو گئے، تو یہاں پر شاید ہی کوئی ایسا ہو جس نے زندگی میں حدیث کتاب نہ کبھی پڑھی ہو نہ کبھی سنی ہو۔ ارے نہیں پڑھی ہے تو کسی نہ کسی شادی میں نکاح سے پہلے سنی تو ہوگی۔ تو اب جو جملے اور لفظے میں استعمال کرنے جا رہا ہوں وہ سب آپ کے سنے ہوئے، مجھے تو ایک نتیجہ آپ کے حوالے کرنا ہے۔ جب سب چادر میں جمع ہو گئے تو اللہ گویا ہوا، دیکھیں صرف مسلمان محمد اور آل محمد کو نہیں مانتا، اللہ بھی مانتا، اور مسلمان مانتا ہی اس لیے ہے کہ یہ وہ ہے جنہیں اللہ بے پناہ مانتا ہے۔ اب اللہ نے جو اعلان کیا وہ سنیے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اعلموا یا ملائکتی وسبحان سماواتی
ورزتي وتلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرض مدعية ولا قمر منيرة ولا شمس مضية ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. الله كتا جان لو اے میرے ملائکہ اے آسمانوں میں بسنے والوں, مجھے اپنی عزتوں کی قسم ہے, مجھے اپنے جلال کی قسم ہے, یہ میں نے جو زمین بنائی, یہ جو میں نے آسمان بنایا, یہ جو میں نے سورج کو روشن کیا, یہ جو میں نے چاند کو روشنی دی, یہ جو میں نے چاند کو چمک دی, یہ جو ستاروں کو دمکایا ہے, یہ جو میں نے دریا بہائے ہیں, یہ جو دریاؤں میں کشتیاں چل رہی ہیں, یہ سب ان بات کی محبت میں ہیں جو چادر کے نیچے ہیں. اللہ کا بیان تھا, اب اللہ کے بیان سے جو نتیجہ میں نے نکالا وہ سنیے. جب اللہ کہہ رہا ہے یہ پوری کائنات ہم نے ان کی محبت میں بنائی, تو پھر سیدھی سی بات ہے, اگر یہ نہ ہوتے تو زمین نہ ہوتی, آسمان نہ ہوتا, سورج نہ ہوتا, چاند نہ ہوتا, ستارے نہ ہوتے, دریا نہ ہوتے, درخت نہ ہوتے, پہاڑ نہ ہوتے, اور جب یہ کچھ نہ ہوتا تو پھر دنیا میں کوئی رہنے والا ہی نہ ہوتا, اور جب دنیا میں کوئی رہنے والا ہی نہ ہوتا تو پھر مجھے کہنے کا حق ہے عیسیٰ نہ ہوتے, موسیٰ نہ ہوتے, اسحاق نہ ہوتے, یعقوب نہ ہوتے, ایوب نہ ہوتے, ابراہیم نہ ہوتے, نوح نہ ہوتے, آدم نہ ہوتے, اور جب آدم ہی نہ ہوتے تو پھر آدمی کہاں ہوتا. بھیا تو جب سلام بھیجے محمد والا محمد, جو لوگ ادھر پیچھے بیٹھے ہیں بہت جگہ ہے, ذرا جائیے آپ آگے آ جائیے, آگے آنے سے آپ کے میرا بھی فائدہ ہے, نہ جی چاہے گا تب بھی ہماری صورت دیکھ کے واہ واہ کریں گے. اب سے سب مل کر اتنی بڑی سلوات بھیج دیجیے کہ لگے کہ 50 آدمی ہیں. جب آدم ہی نہ ہوتے تو پھر کوئی آدمی کہاں ہوتا, اور جب کوئی آدمی ہی نہ ہوتا تو پھر نہ اس دنیا میں کوئی کسی کی ماں ہوتی, نہ کوئی کسی کا باپ ہوتا. آپ متوجہ ہیں کہ نہیں میں کیا کہہ رہا ہوں؟ جب آدم نہ ہوتے تو آدمی نہ ہوتا, اور جب آدمی نہ ہوتا تو نہ کوئی کسی کی ماں ہوتی, نہ کوئی کسی کا باپ ہوتا. اس کا مطلب ہماری ماں بھی صدقہ ہے محمد والے محمد کا, ہمارا باپ بھی صدقہ ہے محمد والے محمد کا, اور یہ جو محمد والے محمد کا صدقہ ہے ہمارے ماں باپ اسلام کے 73 فرقے متفق ہو کے کہتے ہیں ان ماں باپ سے محبت واجب ہے, ان کی اطاعت واجب ہے, انہیں خوش رکھنا واجب ہے, انہیں چاہنا واجب ہے, ان کی فرما برداری واجب ہے, انہیں چاہنا واجب ہے, انہیں ماننا واجب ہے, یہ ماں باپ ہیں. آپ محمد والے محمد کا صدقہ, اور اسلام کہتا ہے ان سے محبت واجب, ان کی اطاعت واجب, ان کی فرما برداری واجب, انہیں خوش رکھنا واجب, ان کا ماننا واجب. ارے یہ ماں باپ محمد والے محمد کا صدقہ ہیں, اور اسلام کہتا ہے انہیں جو نہ مانے گا وہ جہنم میں جائے گا, ان کی اطاعت جو نہ کرے گا وہ جہنم میں جائے گا, جو انہیں خوش نہ رکھے گا وہ جہنم میں جائے گا. ان کا نہ ماننے والا ماں باپ کا جو محمد والے محمد کا صدقہ ہے, اسلام کہتا ہے انہیں جو نہ مانے گا وہ جہنم میں جائے گا. میری تو عقل حیران ہے, جب صدقے کو نہ ماننے والا جہنمی ہے تو جو محمد والے محمد کو نہ مانے گا وہ کہاں جائے گا؟ دیکھیے میں بات بل اعلان کہتا ہوں, بغیر کسی جھجک کے کہتا ہوں, نہ مولوی ہوں نہ مولانا ہوں, میں صرف ذاکر مولا ہوں. علمی باتیں سننا ہے تو کسی مولوی کو بلائیے, کسی عالم کو بلائیے, اور صرف میری باتیں سننا ہے تو پھر جب چاہیے میں حاضر ہوں. لیکن کچھ بھی علم نہ ہونے کے باوجود آج آپ سب کو ایک بات بتا رہا ہوں جو شاید ابھی تک آپ نے نہ سنی ہو. جگا
پیغمبر اسلام کے 23 سالہ تبلیغ کی زندگی میں جبرائیل امین رسول کے پاس 24,000 مرتبہ آئے ہیں، کبھی آیت لے کر آئے ہیں، کبھی بغیر آیت آئے ہیں، 24,000 مرتبہ. مگر ایک عجیب و غریب بات ہے، ان 24,000 مرتبہ کے آنے میں 23,999 مرتبہ جب اللہ نے جبریل سے کہا جاؤ تو سیدھے چلے آئے، بغیر کچھ پوچھے، بغیر کچھ کہے، بغیر کوئی سوال کیے. مرتبہ آئے تو پھر اللہ نے کہ کسے لے کے جاؤ، تو جبریل سیدھے سیدھے آئے نہیں، کہ مالک جاؤں گا، ضرور جاؤں گا، مگر پہلے اتنا بتا دے من تل کے ساتھ چادر کے نیچے ہے کو. جاؤں گا ایسے تفصیل لے کے، لیکن اتنا بتا دے چادر کے نیچے ہیں جو. مجھے تو عجیب سا لگ رہا ہے جبریل کا یہ سوال. جبریل پوچھے کہ یہ چادر کے نیچے ہیں کون؟ ارے بھائی جتنے ہیں ان میں سے کوئی ایسا نہیں ہے جن کے ساتھ جبریل نے بہت وقت نہ گزارا. ابھی میں نے بتایا 24,000 مرتبہ رسول اللہ کے پاس آئے، تو کیا جبریل رسول اللہ کو نہیں پہچانتے؟ مولا علی کے ساتھ یہودی کے باغ میں پانی دیا ہے انہوں نے، تو کیا علی کو نہیں پہچانتے؟ شہزادی کونین کے ساتھ چکی پیسی ہے انہوں نے، تو کیا شہزادی سے واقف نہیں ہے؟ حسنین کا جھولا جھولایا ہے انہوں نے، تو کیا حسن و حسین کو نہیں جانتے؟ اب اس کے علاوہ چادر میں ہے کون؟ یہی تو ہے. تو پھر یہ سوال کیا مانی رکھتا ہے یہ چادر کے نیچے ہے کون؟ اب اللہ نے جو جواب دیا اس سے پتا چلے گا جبریل کا سوال کیوں تھا. بھائی اتنا ذہن میں رکھیے گا، جبریل نے پوچھا چادر کے نیچے ہے کون، تو اللہ نے کہا ہوں فاطمہ تو وہ ابوہا وہ بانوہا وہ بنوہا. انصاف تو بتائیے جبریل کے سوال کا جواب ہو گیا کہ نہیں؟ جتنا جبریل نے پوچھا تھا اتنا ہو گیا کہ نہیں جواب؟ تو جواب ہو گیا تو اللہ کو خاموش ہو جانا چاہیے تھا اتنا کہنے کے بعد. مگر آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ اللہ اتنا کہہ کے چپ نہیں ہوا. اس نے کہا ہو مہلو بیت النبوہ وما دنو رسالہ. پہلے اللہ نے تعارف کرایا، پھر ان کا کیا مقام ہے وہ بتایا. تو اللہ کی جانب سے ان کا مقام بتانا اس بات کی دلیل ہے کہ جبریل کے سوال کے پیچھے جبریل کا جو مقصد تھا وہ اللہ سمجھ گیا. بھائی اللہ تو بھی یہ جانتا ہے کہ جبریل سب کو پہچانتے ہیں، تو جب سب کو پہچانتے ہیں تو جبریل اللہ سے پوچھے کہ یہ کون ہے، تو اللہ تو سمجھ ہی جائے گا کہ سوال کا مطلب کیا ہے. اگر صرف تعارف جانا ہوتا تو جبریل کبھی نہ پوچھتا، اس لیے کہ جبریل جانتا ہے کون ہے. مگر جبریل نے سوال کیا تو اللہ جبریل کا مقصد سمجھ گیا. جبریل یہ بھی جانتا ہے کہ چادر میں کون ہے، اور جبریل یہ بھی جانتا ہے کہ یہ اللہ کے بہت پیارے ہیں. تو جبریل نے سوال کر کے اللہ کو فضائل محمد و آل محمد سنانے کے لیے اکسایا تھا. تو اللہ جبریل کا مقصد سمجھ گیا تھا، اسی لیے اس نے کہا ہوں فاطمہ تو وہ ابوہا وہ بانوہا وہ بنوہا. اتنا تو تھا سوال کا جواب. اب جو جبریل چاہتا تھا وہ اللہ نے کہا ہوں مہلو بیت النبوہ وہ مادن رسالہ. یہ نبوت کی کان ہے، یہ رسالت کی کان ہے، یہ مادن ہے نبوت کی. کچھ سنا آپ نے، کچھ سمجھے آپ. اللہ نے جبریل کے منشے پر فضائل آل محمد سنا کے یہ ثابت کر دیا کہ دنیا آل محمد کے فضائل کو کبھی حرام نہ سمجھے. اس کی خواہش کرنا ملک کی سیرت ہے، صلوات اور بھیج محمد. مل گیا جواب جبریل کو، اور جب جواب مل گیا تو آئے تفصیل لے کے آ گئے. اب آپ ذرا سا غور کیجئے گا، ابھی جو میں نے اللہ کی زبان سے لفظیں سنائی تھی مدھیال محمد میں،
جس میں اللہ نے کہا ہم نے سب کچھ ان کی محبت میں بنایا ہے، وہی لفظ جبریل نے چادر کے پاس کھڑے ہو کے بیان کی، اندر جا کے نہیں باہر. اور جب سنا چکے تو انہوں نے کہا اے میرے رسول، کیا مجھے اجازت ہے کہ میں آپ کا چھٹا ہو جاؤں؟ کیا کہنے ہیں؟ حدیث قصہ آپ سنے ہوئے ہیں، اس لیے میں صرف ترجمے سے کام لے رہا ہوں. میرے بھائی رسول، کیا مجھے اجازت ہے کہ میں آپ کا، پانچ تو ہیں ہی اندر، کیا میں آپ کا چھٹا ہو جاؤں؟ بھائی یہ بھی عجیب و غریب سوال تھا جبریل کا. ان سے پہلے شہزادی کونین آئی تھی، انہوں نے نہیں کہا تھا بابا کیا اجازت ہے کہ میں آپ کی پانچویں ہو جاؤں؟ سبحان اللہ. شہزادی سے پہلے مولا علی آئے تھے، انہوں نے نہیں کہا کہ اللہ کے رسول کیا اجازت ہے کہ میں آپ کا چوتھا ہو جاؤں؟ ان سے پہلے امام حسین آئے، انہوں نے نہیں کہا اے نانا کیا اجازت ہے کہ میں آپ کا تیسرا ہو جاؤں؟ اس سے پہلے امام حسن آئے، نہ انہوں نے کہا نانا کیا اجازت ہے کہ میں آپ کا دوسرا ہو جاؤں؟ یہ جبریل نے حضرت کی شرط کیوں لگا دی؟ کیا اجازت ہے کہ میں آپ کا چھٹا ہو جاؤں؟ جبریل یہ شرط کیوں؟ یہ عدد کے شرط اس لیے لگائی ہے تاکہ دنیا سوچے کہ اگر جبریل چھٹا ہے تو کوئی پانچواں بھی ہے. پانچواں ہو نہیں سکتا بغیر چوتھے کے، چوتھا ممکن نہیں بغیر تیسرے کے، تین کی گنتی آتی ہی نہیں بغیر دو کے، اور دو کا کوئی وجود نہیں بغیر ایک کے. جبریل نے کہا یہ ہم نے عدد کی شرط اس لیے لگائی تاکہ ہر سننے والا پہلے تک پہنچے، اور پہلا ہے اللہ کا رسول، اور اللہ کا رسول معصوم ہے. تو آج جبریل چاہتے یہ ہیں کہ ذہن انسانی ہے پہلے تک پہنچے، اور دیکھیں پہلا کون ہے، تو پہلا رسول وہ بھی معصوم، چھٹا کون ہے؟ جبریل، جبریل ملک وہ بھی معصوم. تو جبریل نے کہا یہ عدد کی شرط میں نے اس لیے لگائی تاکہ اول و آخر میں عصمت کی مہر لگ جائے، اور اب کوئی گناہگار بیچ میں آنے نہ پائے. سلامات دے دو محمد والا محمد، سلامات اور بھیجے محمد والا محمد. سبحان اللہ، واہ واہ واہ. کیا اللہ کے رسول مجھے بھی اجازت ہے کہ میں آپ کا چھٹا ہو جاؤں؟ دے دی رسول نے اجازت، آ گئے چادر کے اندر. تو ابھی دو منٹ پہلے جو کچھ چادر کے باہر سنایا تھا وہی چادر کے اندر آ کے پھر سنایا، بالکل لفظ بلفظ ریپیٹ کیا ہے جبریل نے. اب ایک سوال آپ سے میں کروں، دیکھیں آج یہاں پڑھ رہا ہوں اور 14 یا 13 دن کے بعد پھر مجھے 6 ربیع الاول کو پڑھنا ہے. مان لیے جو کچھ میں یہاں پڑھ رہا ہوں وہی میں 6 کو بھی جا کے پڑھوں، آپ کیا کہیں گے؟ مولانا کے پاس میٹر ختم ہو گیا، کہیں گے کہ نہیں کہیں گے؟ ہم 14 دن کے بعد پڑھیں تو آپ کہہ رہے ہیں میٹر ختم ہو گیا. جبریل نے 2 منٹ کے اندر جو چادر کے باہر پڑھا تھا وہی آ کے پھر پڑھا گیا. رسول اللہ نے کہا جبریل کیا میٹر ختم ہو گیا؟ ایک صلوات بھیجیے محمد. اندر آ کے جبریل نے صرف آئے تطہیر کا اضافہ کیا ہے. دیکھیں میں نے ترجمہ بیان کرتے کہا تھا نا، تھوڑی دیر انتظار کیجئے گا تب سمجھ میں آئے گا کہ جو میں نے ترجمہ کیا اس کا فائدہ کیا ہے. اندر آ کے وہی سارے فضائل اللہ کی طرف سے جو بیان ہو چکے تھے وہ جبریل نے ریپیٹ کیے، اور ریپیٹ کرنے کے بعد آئے تطہیر سنا دی. تو آئے تطہیر کا ترجمہ میں نے کیا کیا تھا؟ اے اس گھر والو، یہی تو تھا نا، اے اس گھر والو، اب سمجھ میں آیا جو میں نے ترجمہ کیا تھا وہی صحیح ہے. اے اس گھر والوں، جب جبریل نے چادر کے اندر کہا تو اشارہ چادر کے اندر ہی رہ گیا. نہیں نہیں، آپ کی دھیری واہ واہ بتا رہی ہے کہ منہ دیکھی کر رہے ہیں، سمجھ میں نہیں آیا آپ کے. صلوات بھیجیے محمد والے محمد. آپ کہیں گے کہ سر چادر سے گھری ہوئی جگہ کہیں بھر ہوتی ہے؟ ارے میں چادر اوڑھ کے بیٹھ جاؤں تو جتنی جگہ چادر گھیر لے گی وہ گھر کہلائے گا؟ نہیں کہلائے گا نا.
مگر ایک بات کہوں گی، یہ چادر کی گری جگہ آج گھر آئے، اس لیے کہ فاطمہ جس گھر میں ہو وہاں ملک الموت کو بھی بغیر اجازت اندر آنے کی اجازت نہیں ہے، اور کوئی تاریخ نہیں بتاتی کہ جب آئے تفصیل لے کے جبریل آئے ہو تو دروازے پہ اجازت مانگی ہو، نہیں دروازے پہ اجازت نہیں مانگی، چادر کے پاس آ کے کہہ رہے کیا اجازت ہے کہ میں اندر آ جاؤں، نہیں محسوس کیا آپ نے؟ تو جبریل کا یہ عمل خود اس بات کی دلیل ہے کہ اگر چادر سے گری ہوئی جگہ گھر نہ ہوتی تو جبریل دروازے اجازت مانگتا، چادر کے پاس اجازت نہ مانگتا۔ اس پر بھی یہ پابندی ہے کہ جب ان کے دروازے جانا تو بغیر اجازت اندر نہ جانا، تو جب کسی جگہ پر ملک الموت کو اجازت بغیر جانے کی اجازت ہے اور وہ یہاں بغیر اجازت نہیں آتا تو جبریل بغیر اجازت اس گھر میں کیسے آ جاتا؟ اسی لیے دروازے پہ اجازت نہیں مانگی، چادر کے پاس آ کے اجازت مانگی تاکہ دنیا یہ جان لے کہ آج فاطمہ جہاں بیٹھی ہیں وہ جگہ جو چادر سے گر گئی فاطمہ کی وہی گھر ہے۔ عزاداروں اے میرے بھائیوں، اس بات کو ذہن میں رکھنا، یہ عظمت فاطمہ زہرا ہے، اگر فاطمہ دیواروں کے بیچ میں ہوگی تو وہ جگہ گھر گئی جائے گی، فاطمہ چادر کے اندر ہوگی تو وہ جگہ گھر گئی جائے گی۔ صلوات بھیج دیجئے محمد والا، چونکہ یہ جگہ گھر تھی، اور یہ جگہ گھر کیوں بنائی گئی؟ آپ سب بہت مرتبہ ذاکروں سے سن چکے ہوں گے کہ جب شہزادی کونین چادر کے اندر جا چکی تو جناب ام سلمہ آئیں چادر کے پاس، انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول کیا مجھے بھی اجازت ہے کہ میں اندر آ جاؤں؟ تو رسول نے کیا جواب دیا تھا؟ انت اہل الخیر، انت اہل الخیر، آپ خیر پر ہیں، مگر یہاں آنے کی اجازت نہیں ہے۔ اس کا مطلب اس گھر میں ام سلمہ موجود تھیں، کیا سن رہے ہیں؟ ام سلمہ اس گھر میں موجود تھی۔ اب اگر آج چادر سے گری ہوئی جگہ گھر نہ ہوتی تو جب اللہ کہتا ہے اس گھر والوں، تو اگر دیواروں سے گری جگہ گھر ہوتی تو ام سلمہ بھی اہل بیت میں آ جاتی کہ نہیں؟ اسی لیے آج نبی نے گھر کے اندر گھر بنایا تاکہ علی اور فاطمہ اور حسن حسین کے علاوہ اہل بیت پہ کوئی اور نہ آنے پائے۔ تطہیر ترجمہ میں بھی سنا چکا اور آپ بھی بہت دفعہ سن چکے ہیں، کیا کہا اللہ نے؟ ہم آپ کو ایسا پاک رکھیں گے جو پاکیزگی کا حق ہے، یہ حق کے ساتھ کی طہارت کیسے سمجھ میں آئے؟ اللہ نے یہ نہیں کہا کہ ہمیشہ آپ کو پاک رکھیں گے، کبھی نجاست آپ کے قریب نہیں جائے، نہیں، ہم نجاست کو آپ سے دور رکھیں گے اور آپ کو ایسا پاک و پاکیزہ رکھیں گے جو پاکیزگی کا حق ہے۔ یہ لفظ حق کے ساتھ جو طہارت دی گئی تو اب یہ طہارت سمجھ میں کیسے آئے؟ اب آپ متوجہ ہیں نا، تاریخ آپ نے سنی بھی ہے اور مولویوں سے پڑھی، پر ان کی زبان سے سنی بھی ہے، خود پڑھی بھی ہے، آپ نے سنا ہے نا، ایک زمانہ تھا جب مسجد میں بہت سے لوگوں کے دروازے کھلتے تھے مگر رسول اللہ نے سارے دروازے بند کرائے سوائے علی کے، کچھ سمجھے آپ حق سے ساتھ طہارت کا مطلب؟ رسول بتانا یہ چاہتا تھا پاک ہر مسلمان ہے مگر کسی کے پاس حق والی طہارت نہیں ہے، جن کے دروازے بند ہو جائے وہ فقط طاہر ہیں، جس کا دروازہ کھلا رہ جائے وہ حق کے ساتھ سبحان اللہ،
مسجد میں نجاست کی حالت میں کسی کو جانے کی اجازت نہیں ہے, اور خصوصیت کے ساتھ مسجد النبوی کسی کو اجازت نہیں ہے. تو سب کے دروازے بند کر دیے گئے, اس لیے کہ ہر انسان زندگی کی کسی نہ کسی مرحلے میں نجس ہوتا ہے. مگر یہ جو صاحبان قصہ ہیں, اللہ نے انہیں صرف پاک نہیں بنایا, کہا حق کے ساتھ طہارت دے رہے ہیں. حق کے ساتھ طہارت کا مطلب یہ ہے دنیا جہاں جہاں نجس ہوتی ہے یہ وہاں بھی پاک رہیں گے. اب اس سے زیادہ وضاحت نہیں کر سکتا. حق کے ساتھ طہارت کا مطلب یہ ہے کہ دنیا جتنی کیفیتوں میں نجس ہوتی ہے یہ وہاں بھی نجس نہ ہوں گے. اب ایک مثال دے دوں, دنیا کی ہر عورت بچے کو جنم دے کے نجس ہوتی ہے کہ نہیں؟ مگر اگر اس گھر کی بیوی ہے تو کعبے میں بھی بچے کو جنم دے کے نجس نہیں ہوگی. اگر اس گھر کی بیوی ہے تو کعبے میں بچے کو جنم دینے کے بعد بھی وہ نجس نہیں ہوگی, اور اگر نجس ہوئی ہوتی تو کعبہ بھی نجس ہوا ہوتا. مگر ہمیں دنیا کی کوئی تاریخ نہیں بتاتی کہ اللہ نے اپنے نبی سے کعبے کو غوطہ کروایا ہو. تو جب غوطہ نہیں کروا تو اس کا مطلب علی فائدہ ہوا مگر کعبہ نجس نہیں ہوا. اب میں ایک جملہ اپنے مولا علی کے لگوں, اے دنیا والوں علی کا مقابلہ نہ کرنا, تمہیں تو مسلمان مائیں بھی نہ ملی. علی اس بندے کا نام ہے جس کی ماں بھی بطول ہے, زوجہ بھی بطول ہے. سلامات بھیجے محمد والے محمد. اب آپ حق کے ساتھ پائی ہوئی طہارت کا انجام دیکھیں, نتیجہ دیکھیں. ہم سب کلمہ پڑھتے ہیں, ہم سب مسلمان ہیں, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہنے کے بعد انسان پاک, تو پاک تو ہم بھی ہیں, طہارت ہمارے پاس بھی ہے. مگر ہمارے پاس وہ طہارت حق والی طہارت نہیں ہے جو اللہ نے آئے تطہیر کے ذریعے محمد اور آل محمد کو عطا فرمایا. اب فرق سمجھاؤں میں آپ کو, ہم پاک ہیں, بے شک پاک ہیں, پشتینی پاک ہیں. ہمارا باپ بھی پاک تھا, ہمارا دادا بھی پاک تھا, ہمارا پردادا بھی پاک تھا, ہمارا نگر دادا بھی پاک تھا, ہم پشتینی پاک ہیں. مگر اتنی زوردار طہارت کے باوجود جب ہم پیدا ہوئے تو پاک نہیں تھے. کیا سنا آپ نے؟ ارے نکاح کے 15 سال کے بعد بچہ پیدا ہو کسی گھر میں, باپ تو گود میں لینے کے لیے, مگر اندر سے جواب آ رہا ہے ابھی نہلایا نہیں ہے, ابھی غسل ولادت نہیں دیا گیا ہے. تو جب تک غسل ولادت نہ دیا جائے بچہ نجیس ہے نا, تبھی تو کہا جا رہا ہے ابھی نہلایا نہیں ہے. تو ہم پشتینی پاک ہیں مگر پیدا ہوئے تو نجیس. اچھا اب نہلا دیے گئے, غسل دے دیا گیا ہمیں, ہم ہو گئے پاک. اب پوری زندگی ہم زمین پر پیر نہیں رکھ رہے ہیں, اکڑ اکڑ کے چلے. ہم پشتینی مسلمان, ہم ہمیشہ سے پاک, ہمارے برابر کون ہوگا؟ اللہ نے کہا اچھا بہت اکڑ رہے ہو, دیکھتے ہیں کتنے پاک ہو. اب جو ملک الموت نے روح قبض کی, کچھ سنا آپ نے؟ پیدا ہوئے تو اتنے نجس نہیں تھے کہ کوئی چھو لے تو غسل اس پر بھی واجب ہو جائے, مگر جب ہم مرے تو اب اتنے نجس ہو گئے کہ غسل میت سے پہلے اگر کسی نے ہمیں چھو لیا تو اس پر غسل مسح میت واجب. کچھ مطلب ملاحظہ کیا آپ نے؟ ہم بھی طاہر ہیں, پاک ہیں, مگر ہماری طہارت کی اوقات یہ ہے کہ پیدا ہوئے تب بھی نجس, اور جب مر کے اٹھے تب بھی نجس. مگر یہ محمد اور آل محمد وہاں جب پیدا ہو تب بھی پاک, اور جب مر کے دنیا سے اٹھے تب بھی پاک. نہیں ابھی بھی سمجھ میں نہیں آیا, پیدا ہو تو اتنے پاک, پاک کعبہ کہے یہاں ہو, اور جب شہید ہو جائیں تو جس زمین پر شہید ہو جائیں وہ زمین کی خاک کھا کے پاک بن جائے. سلامات بھیجے محمد والے محمد. دنیا کی ساری زمینیں جوتیوں سے رون دینے کے لائے, مگر ایک خاک کربلا ہے جو سجدوں کے لائے.
سر پر رکھنے کے لائق ہے، احترام سے اس کے سامنے سر جھکانے کے لائق. کیوں؟ اس میں فرزند فاطمہ کا خون شامل ہو گیا. دنیا کا کوئی انسان نہیں ہے جس کا خون جسم سے نکلے تو پاک ہو، جہاں گرے گا زمین نجس. مگر یہ فاطمہ کے لال کا خون ہے، اتنا پاک ہے کہ اس نے ساری زمینوں سے کربلا کا مقام بلند کر دیا. بس ارباب مجلس، میں آ گیا اپنی منزل پر. حسین کی زمین پر شہید ہو گئے، وہ زمین خاک پاک کہلاتی ہے. اچھا، یہاں تو حسین کا خون شامل ہو گیا. آپ فقط نسبت سے دیکھیں کتنی بلندی ملتی ہے، حسین سے نسبت کے بعد کتنی بلندی ملتی ہے. میں سچ کہتا ہوں، اس مجلس فرش پر، فرش مجلس پر بیٹھے ہوئے افراد کے جسموں پر جو لباس ہے، وہ اس فرش کی قیمت کے مقابلے میں زیادہ قیمت کا مالک ہے کہ نہیں ہے؟ آپ کی شرٹ ہو سکتا ہے 200 کلومیٹر 200 میٹر کی ہو، 200 روپے میٹر کی. آپ نے جو کپڑا پہن رکھا ہے ہو سکتا ہے 500 روپے میٹر کا ہو. یہ کپڑا جو فرش ادا کے نام پر بچا ہے، اس کی دنیاوی قیمت آپ کے جسم کے لباس سے بہت کم ہے، مگر حقیقی قیمت آپ کے جسم کے اوپر جو لباس ہے، اس پر اگر کوئی بچہ پیشاب کر دے تو آپ کی روح نہیں جا پائے گی. کل ایک ہلکا سا دکھ ہوگا، کپڑا نجس ہو گیا، آپ نے اسے غوطہ کیا، پھر یہ پھر پاک ہو گیا. بس اتنا ہی تو ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں. لیکن وہی بچہ اگر آپ یہاں لے کے آ گئے اور اسے فرش اعظم پر پیشاب کر دیا، خدا کی قسم، اگر آپ اہل بیت کے چاہنے والے ہیں تو فرش اعظم پر بچے کا پیشاب کرنا آپ کی روح تڑپا دے گا. یہ آپ کا کپڑا نجس ہوا تو آپ تڑپے نہیں، یہ فرش اعظم نجس ہو گیا تڑپ دو گے. تو آپ سمجھے نہیں، یہ لباس ہم سے منسوب ہے، یہ فرش حسین سے منسوب ہے. حسین سے نسبت کے بعد اس کا مقام کتنا بلند ہو گیا میں بتاؤں؟ اتنا بلند ہو گیا کہ فرشتے تڑپ رہے ہیں یہاں آ کے بیٹھ جائیں. نہیں صرف فرشتے نہیں، یہ فرش اعظم جب بنام حسین پیچھا ہے تو اگر آنکھوں میں طاقت ہوتی اور ہم دیکھ سکتے تو دیکھتے کہ رسول اللہ بھی یہیں آ کے بیٹھے ہیں، مولا علی اسی فرش پر ہیں، کونین کی شہزادی اسی فرش پر ہے. اگر ہماری آنکھوں میں دیکھنے کی اتنی طاقت ہوتی تو ہم دیکھ لیتے یہ سب یہاں بیٹھے ہیں. مگر یقین جانیے، خدا کا شکر ہے کہ ہماری آنکھوں میں وہ طاقت نہیں کہ ہم انہیں دیکھ پائیں. شکر ہے خدا کا، اگر دیکھ سکتے ہوتے تو نہ جانے کتنے ہیں جو یہیں مر جاتے. اس لیے کہ رسول آئے ہیں مگر سینہ پیٹتے ہوئے آئے ہیں، علی آئے ہیں مگر اپنا سر پیٹتے ہوئے آئے ہیں، فاطمہ آئی ہیں مگر بالوں کو بکھرائے ہوئے. کیوں؟ یہاں اس شہید کا ماتم ہونے جا رہا ہے جسے رونے والوں کو رونے کی اجازت نہیں ملی، ان لوگوں کو رونے نہ دیا جنہیں واقعی ان پر رونے کا حق. حسین کی زینب جیسی بہن موجود ہے، ام کلثوم جیسی بہن موجود ہے، سکینہ اور رقیہ جیسی بیٹیاں موجود ہیں، مگر کیا کربلا میں کسی کو رونے دیا گیا؟ جو رویا اس کی پٹ پتا جانا پڑا، جس کی آنکھ سے آنسو نکلا اسے نو سے نو کے نئے چپ ہو دی گئی. غلط تو نہیں کہہ رہا ہوں میں، یہی وجہ ہے چونکہ رونے کو نہیں ملا انہیں. دنیا کا کوئی قیدی جب چھوٹتا ہے تو سب سے پہلے اس کی تمنا ہوتی ہے گھر جائیں گے. یہ دنیا کے پہلے اور آخری قیدی ہیں، جب قید سے رہائی ملی تو زینب نے کہا مدینے نہیں جائیں گے، ابھی تو ہم نے اپنے بھیا کا ماتم نہیں کیا ہے. اے سید سجاد جیسی سے کو ہمارے لیے مکان خالی کر، ہم اپنے بھائی کے نام پہ فرش اعظم بچھائیں گے، ہم اپنے بھیا کا ماتم کریں گے. زینب نے اپنے نوحوں کے ذریعے شام کا وہ ماحول بنا دیا تھا کہ یزید جیسا ظالم بھی زینب کی فرمائش کو رد نہیں کر پایا، اسے گھر خالی کر کے دینا پڑا. میری شہزادی نے فرش اعظم بچھایا، 7 دن تک کربلا کی لوٹی ہوئی بیویاں یزید کے محل میں ماتم کرتی رہی. یا حسین، یا حسین کی صداؤں سے یزید کا محل لرز گیا.
سات دن جب ماتم ہو چکا، شہزاد یہ کونین کی وارثہ بنا کے زینب کو کربلا کے سارے شہیدوں کا پرسہ دیا گیا، اور شہزادی جب شہیدوں کا پرسہ لے چکی تو اس نے ایک فرمائش اور کر دی، اے سید سجاد یزید سے کہو ہمارے شہیدوں کے سر ہمیں دے دے. اب یزید پورے عربستان کا بادشاہ مگر زینب کے سامنے لاچا، شہیدوں کے سر بھیجنا اس کی مجبوری تھی، زینب نے کہہ دیا آئے سر. اکبر کا سر آیا، لیلا سینہ پیٹ پیٹ کر رو. علی اصغر کا سر آیا، رباب نے سر پیٹ کر ماتم کیا. ام فروا کا سر، ام فروا کے بیٹے قاسم کا سر آیا، ام فروا نے ذرا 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 دیوار ہلا دی ماتم سے، مگر ارباب ازا ایک مرتبہ تو ننے ننے سر آیا. جب ان سروں کو کوئی اٹھانے والا آگے نہ بڑھا تو شام کے ایک بی بی نے کہہ دیا کیا ان بچوں کی ماں مر گئی؟ بھائی یہ سننا تھا زینب کھڑی ہو گئی ہے، بی بی ان بچوں کی ماں میں زندہ ہوں مگر میں نے قسم کھائی ہے میں اپنے بھائی کو روؤں گی بچوں کو نہیں روؤں گی. تو زینب کے اس بیان پر بھی بہت ماتم ہوا، بیبیاں بہت روئیں، مگر عزاداروں بس ایک سر کا بیان سن لو اور مجلس تمام. ایک مرتبہ مکان کے دروازے پہ ایک آواز آئی، بیویوں کو خبردار ہو جاؤ، علمدار لشکر حسینی عباس کا سر آ رہا ہے. رابی کا بیان سنیے گا، کہتا میں نے دیکھا جب تک سر عباس کا مکان کے باہر تھا آنکھیں کھلی تھی، مگر جیسے ہی دروازے کے اندر داخل ہوا عباس نے آنکھیں بند کر لی. جیسے ہی سر اندر آیا زینب دوڑی، ارے میرا بھائی آیا. زینب نے دوڑ کے عباس کے سر کو لے کے سینے سے لگایا، میرے بھائی آنکھیں کھولو، بہن سے باتیں کرو. عباس کے مرتبہ اللہ بھی لے، اے شہزادی یہ آنکھیں ہر بی بی عباس کے سر کے سامنے فریاد کر رہی ہے، عباس تم کیا گئے، ہمارا کوئی وارث ہی نہ رہا، ارے ہمیں تازیانے مارے گئے، ہمارے بازوؤں میں رسیاں باندھی گئی. انشاءاللہ بہت ہو گیا. ابھی بیبیوں میں عباس کے سر کو لے کر گریا چل ہی رہا تھا کہ ایک مرتبہ مکان کے دروازے پہ ایک آواز پھر آئی، اے بیبیوں باادب ہو کے کھڑی ہو جاؤ، امام زمانہ سید سجاد اپنے چچا سے ملنے آ رہے ہیں. اب جو بیبیوں کی نگاہیں دروازے پہ گئی، میری طرف دیکھیں تب سمجھ میں آئے گا، بیبیوں کی نگاہیں دروازے پہ گئی، میرے امام کی عمر ہے 25 سال، مگر جب بیویوں کی نگاہیں دروازے پہ تو کیا دیکھا، کمر جھکی ہوئی، ایک بوڑھا انسان ایک ہاتھ سے کمر پکڑے ہے، ایک ہاتھ سے دیوار کا سہارا لیے ہوئے ہر قدم پکڑ رہا، یا علی مدد یا علی مدد. ارے متا بے چین ہو گئے زینب دوڑی، ارے میرے لال تیرے پیر اتنے زخمی ہیں کہ چلنے کی طاقت نہیں ہے، تو یہاں کیوں آ گیا؟ امام نے کہا پھوپھی اماں مجھے اپنے چچا سے کچھ باتیں کرنی ہے. پھوپھی اماں مجھے اپنے چچا سے کچھ باتیں کرنی ہے، اس لیے میں یہاں آیا، لائیے میرے چچا کا سر مجھے دے دی. شہزادی زینب نے اپنے بھائی کا سر بھتیجے کے حوالے کر دیا. میرے بیمار امام نے چچا کے منہ پر گوڑ رکھا، اور شہزادی زینب خود کہتی کہ میں نے دیکھا عباس کے لب بھی ہل رہے تھے، سید سجاد کے لب بھی ہل رہے، مگر دونوں میں باتیں کیا ہوئی یہ میں نے نہیں سمجھا، مگر ہاں اتنا میں نے دیکھا عباس بھی رو رہا تھا، سجاد کی آنکھوں کبھی آنسو جاری تھے. چچا بھتیجے کی کچھ دیر گفتگو رہی، دونوں روتے رہے. اس کے بعد میرے بیمار نے چچا کے سر سے اپنا سر اٹھایا، بس 2 منٹ،
ایک بار تلاک ہوں میں پھوپھی کی طرح، پھوپھی اماں یہ بتائیے بابا کے بعد میں کیا ہوں؟ کہا بیٹا بابا کے بعد تو امام وقت ہے، بابا کے بعد تو امام زمانہ ہے۔ کہا پھوپھی اماں امام زمانہ کی حیثیت سے مجھے کوئی حکم دینے کا حق ہے کہ نہیں؟ کہا بیٹا بے شک تجھے حق ہے۔ کہا پھوپھی اماں میں نے آج تک ابھی بابا کی شہادت کے بعد آپ کو کوئی حکم نہیں دیا۔ کہا بیٹا بے شک نہیں دیا۔ پھوپھی اماں آج میں آپ کو ایک حکم بحیثیت امام دے دے جا۔ کہا بیٹا دے دے حکم، زینب امام کے حکم کی اطاعت کرے گی، جو تو کہے گا وہی کروں گی میں۔ کہا پھوپھی اماں میرے پیر اتنے زخمی ہیں کہ بغیر سہارا چلنے کی تاب نہیں ہے، میرا ہاتھ ذرا پکڑ لیجیے، مجھے یہ سر چٹا کر لے کے کہیں جانا، مگر آپ کو حکم دے رہا ہوں مجھ سے راستے میں پوچھئے کہ نہیں کہ میں کہاں جاؤں۔ کہ بیٹا اگر تیرا حکم ہے تو زینب نہیں پوچھے گی۔ کہا تو پھر ہاتھ پکڑ لیجیے میرا اور جدھر جدھر میں چلوں میرے ساتھ چلیے۔ زینب نے بھتیجے کا ہاتھ پکڑا، سید سجاد نے چچا کا سر سنبھالا، اب سید سجاد کا سجاد چچا کا سر لے کے مکان سے باہر نکلے۔ زینب بازو پکڑے پکڑے ساتھ میں باہر نکلی، سجاد گلی میں گھوم گئے، زینب بھی ساتھ میں گلی میں گھوم گئی، سجاد دوسری گلی میں گھوم گئے، زینب بھی گھوم گئی، تیسری گلی میں زینب پھر گھوم گئی، مگر زینب حیران ہے سجاد جی چچا کا سر لے کے جائے گا کہاں؟ مگر ایک مرتبہ زینب کا کلیجہ پھٹ گیا، کیا دیکھا؟ مومنات جو آج اس دنیا میں موجود نہیں ہیں، تو ان سب کے گناہوں کو معاف فرما کر جوارے معصومین میں انہیں جگہ عنایت فرما۔ اے میرے اللہ، تجھے واسطہ ہے محمد و آل محمد علیہ السلام کا، ہم جب تک زندہ رہیں عشق رسول اور آل رسول کے ساتھ، جب اس دنیا سے اٹھیں تو ہمارے ایک ہاتھ میں قرآن اور ایک ہاتھ میں دامن رسول اور آل رسول۔ اے میرے مالک، ہمارے مقدر شہیدوں کے روزوں کو دنیا والوں کی نگاہ بد سے محفوظ اور معمون رکھ، اور ہم سب کو ایک بار کم سے کم ان مقدس مقامات کی زیارت کا شرف ضرور رکھ۔ جو ایک بار جا چکے ہیں وہ بار بار جائیں، اور جو اب تک نہیں جا سکے ہیں کم سے کم ایک موقع انہیں پروردگار تو محمد والے محمد کے صدقے میں ضرور دے۔ اے میرے مالک، تجھے واسطہ ہے خاندان رسالت کی عظمتوں، ہم سب کو رسول اور آل رسول کا سچا چاہنے والا بننے کی توفیق دے، تاکہ جب ہمارا امام زمانہ ہمارے سامنے آئے تو ہم اپنے مولا کے غلاموں میں شمار کیے جانے کے قابل بن سکیں۔ اے میرے اللہ، ہمارے علماء عاملین، ہمارے مراجع کرام جہاں جہاں بھی ہوں انہیں تو اپنے سایہ رحمت میں رکھ، خصوصاً آیت اللہ سیستانی مدد لہ العالم کو عمر خضر و نوح و الیاس عطا فرمائے۔ اے میرے مالک، مگر اب ہماری یہ تمنا ہے، خواہش ہے، آرزو ہے، ہمارے اس دور کے جو مراجع کرام ہیں ان کی مرجعیت کو ظہور امام زمانہ علیہ السلام سے ملا دے، اور ہم سب کو سچا محمد و آل محمد کا چاہنے والا بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ فتقبل منا انک انت السمیع۔